حکم خالق نہ مانا بری بات ہے، حکم خالق نہ مانا بری بات ہے، پنجتن کو ستانا بری بات ہے، پنجتن کو ستانا بری بات ہے، بت گری باپ دادا کا پیشہ رہا، بت گری باپ دادا کا پیشہ رہا، کفر اپنا چھپانا بری بات ہے، کفر اپنا چھپانا بری بات ہے، اور پڑھ کے کلمہ مسلمان بن تو گئے، پڑھ کے کلمہ مسلمان بن تو گئے، ارے فطرت مشرکانا بات ہے، اور ظاہراً خیر کی لپ تبلیغ ہے، ظاہراً خیر کی لپ تبلیغ ہے، دل میں شر غائبانا بری بات ہے، شیر پیش کروں موضوع، شیر دیکھیے گا، اور جس کی تعظیم کرتے ہو خیر البشر، جس کی تعظیم کرتے ہو خیر البشر، ایسے در کو جلانا بری بات ہے، ایسے در کو جلانا بری بات ہے، یہ دیکھیے گا کہ منہدم قبر زہرا کو جس نے کیا، حضور وہ کوئی بھی ہو، تاریخ کی کتنی بھی بڑی ہستی ہو، کہ منہدم قبر زہرا کو جس نے کیا، ہاتھ ان سے ملانا بری بات ہے، ہاتھ ان سے ملانا پیش کروں گا پھر حضور، اور جس کے غم میں نبی قبر میں رو دیے، جس کے غم میں نبی قبر میں رو دیے، ان کا غم نہ منانا بری بات ہے، ان کا غم نہ منانا بری بات ہے، کہ دس محرم ہو یا آٹھ شوال ہو، دس محرم ہو یا آٹھ شوال ہو، اشک خونا بہانا بری بات ہے، اور حق سے محروم حقدار کو کر کے خود، حق سے محروم حقدار کو کر کے خود تخت پر بیٹھ جانا بری بات ہے، تخت پر بیٹھ جانا بری بات ہے، اور حضور شیر دیکھیے، پڑھ کے تحریر صلح امام حسن، پڑھ کے تحریر صلح امام حسن، گفت
گفتگو منکرانہ بری بات ہے، گفتگو منکرانہ بری بات ہے۔ شعر پیش کروں گا، اور امن عالم کا نسخہ حسن نے دیا دیا۔ لفظ پر غور کیجیے گا، امن عالم کا نسخہ حسن نے دیا، اس دیے کو بجھانا بری بات ہے، بری بات ہے۔ حضور شعر دیکھیے، کہ جس کے بابا نے قاتل کو شربت دیا، جس کے بابا نے قاتل کو شربت دیا، زہر اس کو پلانا بری بات ہے، بری بات ہے۔ سلامت ہے یہ حیدری، یا علی یا علی۔ معلوم ہوا کہ جشن ہو رہا ہے، سبحان اللہ، مومنین جاگ رہے ہیں۔ شعر دیکھے حضور، اور جس کا کلمہ پڑھا تھا احد میں اسے، جس کا کلمہ پڑھا تھا احد میں اسے چھوڑ کر بھاگ جانا بری بات ہے، جس کا کلمہ، بڑی محبت، سلام بات ہے۔ اور حضور دیکھیے، کہ جو محمد نے بیٹی کو اپنی دیا، جو محمد نے بیٹی کو اپنی دیا، لوٹنا وہ خزانہ بری بات ہے، بری بات ہے۔ حضور شعر پیش کروں گا، حضور بڑی محبت، بڑی محبت، کہ بزت و منی جس کو پیغمبر کہیں، بزت و منی جس کو پیغمبر کہیں، اس پر در کو گرانا بری بات ہے، بری بات ہے۔ بس دو چار شیر کی زحمت، کہ پڑھ کے قرآن میں، پڑھ کے قرآن میں اجر رسالت ہے کیا، پڑھ کے قرآن میں اجر رسالت ہے کیا، پھر بھی آنکھیں چرانا حضور، بڑی محبت۔ اور حضور جس کے دل، کہ جس کے دل میں ہو حب، جس کے دل میں بھی حب علی نہ ملے، جس کے دل میں بھی حب علی نہ ملے، کہ جس کے دل میں بھی حب علی نہ ملے، ان کو سر پا بٹھانا بری بات ہے۔ اور حضور شعر دیکھیے گا، خاص طور سے، شامل رکن حج تین شیطان ہیں، تین شیطان ہیں، نام ان کے چھپانا بری بات ہے، بری بات ہے۔ دیکھیے، کہ شامل رکن حج تین شیطان ہیں، نام ان کے چھپانا بری بات ہے۔
لکھوں گا مدح حسن، میں تو ریحان لکھوں گا مدح حسن، غیر سے دوستانہ بری بات ہے، بری بات ہے۔ برعظمت محمد و آل محمد بلند ترین صلوات۔ میں پیش کرتا ہوں یہ پہچان بن گئی، قرآن کے وارثوں کی یہ پہچان بن گئی، نکلی جو بات منہ سے وہ قرآن بن گئی، قرآن بن گئی۔ سے دیکھیے، حکم خدا سے چومے قدم سیدا کے جب، حکم خدا سے چومے قدم سیدا کے جب، ارے بنجر شعر پیش کر رہا ہوں کہ ایک غاصب فدک کا شکم چاک ہو گیا۔ قافیہ دیکھیے گا، حضور قافیہ پیش کروں گا۔ ایک غاصب فدک کا شکم چاک ہو گیا، زہرا کی بد دعا تھی جو کرپا گئی۔ اور حضور کے فرش غم حسین کی تاثیر دیکھیے، فرش غم حسین کی تاثیر دیکھیے، ارے زہرا غریب خان پا مہمان اور حضور کے دروازے بطول جلانے جو آئی تھی۔ اگلا میں سب پیش کروں گا، دیکھیے گا کہ دروازے بطول جلانے جو آئی تھی، وہ قوم کس طرح سے مسلمان بن گئی، مسلمان بن گئی۔ شعر دیکھیے حضور کہ ارے کیسے عجیب لوگ ہو ایمان پہ اس کے شک، کیسے عجیب لوگ ہو ایمان پہ اس کے شک، اولاد جس کی مظہر ایمان بن گئی۔ شعر دیکھیے گا حضور، اور اوڑھی ردائے فاطمہ جس دم رسول نے، اوڑھی ردائے فاطمہ جس دم رسول نے، ارے قرآن رسول فاطمہ جزدان بن گئی، قرآن رسول فاطمہ جزدان بن گئی۔
مقطع پیش کر رہا ہوں حضور. رکھا لحد نے مجھ کو بڑے احترام سے, رکھا لحد نے مجھ کو بڑے احترام سے, خاک شفا وسیلہ ریحان بن گئی, خاک شفا وسیلہ ریحان بن گئی. اللہم صلی اللہ محمد و آل محمد. تشریف پوری ہوئی ہے, یہ ملت کا سرمایہ ہے ہمارے ڈاکٹر صاحب, ماشاء اللہ آپ خدا کو سلامت رکھیں. دور جانا ہے, یہ کلام کیا کروں بلندر سلام. جس گھڑی برسر میدان علی شعر پیش کر رہا ہوں, دیکھیے گا. تو بارہا اپنے صحابہ سے محمد نے کہا, بارہا اپنے صحابہ سے محمد نے کہا, رکھ دو جزدان میں قرآن, علی بولتے شعر پیش کر رہا ہوں کہ علی بولتے ہیں بغض رکھتے ہیں صدا, یوں تو علی سے دل میں بغض رکھتے ہیں صدا, یوں تو علی سے دل میں وقت بڑی محبت. شیر پیش کر رہا ہوں کہ اپنے نقصان پا خاموش ہے خالق کی طرح, اپنے نقصان پا خاموش ہے خالق کی طرح, ہو اگر دین کا نقصان علی علی بولتے ہیں.
مقطع پیش کیا کہ مدحت آل نبی میں تو لکھے جاتا ہوں. اگر میں اسے پیش کروں گا کہ مدحت آل نبی میں تو لکھے جاتا ہوں اور املا مجھے ریحان علی بولتے ہیں علی بولتے ہیں. برعظمت مولائے کائنات علی بن ابی طالب بلند ترین سا